کمیٹی کے تمام ممبران، تمام مومنین اور تمام فرقائے جلوس کو دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید خوش آمدید خوش آمدید کہتے ہیں۔ حسب عادت 4 صدروں سے بارگاہ رسالت میں آغاز کروں گا کہ خدا کا ذکر کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے، خدا کا ذکر کرے۔ آپ سب مومنین کی توجہ کا طالب ہوں، کیونکہ یہ سب ہم محبان رسالت جو یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں، ایک میسج ہماری طرف سے جو ہم پوری دنیا کو، پوری امت مسلمہ کو کنوے کر رہے ہیں کہ آؤ دیکھو ہم وہ ہیں جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے ہیں، اور ایک علم کے نیچے، ایک اس کالی کرنی کے نیچے ہم نے اسٹینڈ لیا ہے۔ خدا کا ذکر کرے،